बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। आज हमारा मज़मून है उर्दू और उन्वान हम नवाब मोहसिन मुल्क और मुसन्निफ़ मौलवी अब्दुल हक हैं जिन सबक के और माखज़ चंद हम असर से है। अच्छा, ये देखिए, ये जो है जमात 12वीं यानी 12वीं जमात का मज़मून लेकर आए। उन्वान नवाब मोहसिन मुल्क के। नवाब मोहसिन मुल्क का उन्वान लेने का मतलब ये था कि ये आपके इक़्तिबास में आता है ये सबक और खुलासे में भी आ सकता है। तो हमने कोशिश करी कि हम इक़्तिबास की वजाहत ज़्यादा कर दें और आपको समझने में आसानी हो जाए। कोशिश करें किताब भी साथ रख लें और चंद नकात भी हमने इसके लिखे ताकि आप जब इस सबक को पढ़ें तो आपको नकात की सूरत में खुलासा लिखने में आसानी हो जाए। अच्छा, इस सबक के जो मुसन्निफ़ हैं वो मौलवी अब्दुल हक हैं जिनको हम बाबाए उर्दू भी कहते हैं और माखज़ से चंद हम असर से। माखज़ हम किसको कहते हैं? जो कि मौलवी अब्दुल हक की किताब है और उसमें से एक उन्वान निकाला गया है नवाब मोहसिन मुल्क का, जो आपके निसाब में शामिल किया गया है। तो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब हम कुछ तारुफ दे देते हैं कि आपका नाम अब्दुल हक था, ठीक है। वालिद का नाम शेख अली हसन था। खिताब आपको बाबाए उर्दू। बाबाए उर्दू के मायने हैं उर्दू के बाप। वजह शोहरत आपकी क्या थी? आप बुलंदपाया, नसर निगार, नकात, मुकर्रिर और खाका निगार थे। खाका निगारी की हैसियत से अभी आप सबक पढ़ने वाले हैं। उस सबक का नाम है मोहसिन मुल्क। मोहसिन मुल्क और क्लास मैट्रिक में आप नामदेव म्यादी के नाम से इनका खाका पढ़ चुके हैं। तो खाका निगारी अभी भी इनकी पेश की जा रही है। पैदाइश आपकी 1870 भारत के ज़िला मेरठ में पैदा हुए। वफात 1961 कराची थी। मदफन उर्दू साइंस कॉलेज। इब्तिदाई तालीम फिरोजपुर। अलीगढ़ कॉलेज से आपने BA किया। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से D.Litt की इजाज़ी डिग्री हासिल की और उस्मानिया यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू के चेयरमैन मुकर्रर हुए आप। इसके साथ जो था ये मौलवी अब्दुल हक का तारुफ है। ये देखें, ये जो है ये मौलवी अब्दुल हक की तस्वीर है और अपनी किताबों के साथ है जो उन्होंने बहुत ज़्यादा तसनीफ लिखी और इसके अलावा ये बहुत ज़्यादा मशहूर शख्सियतें उर्दू के बाप हैं, इसलिए सरकार की तरफ से इनकी तस्वीर का बना हुआ एक टिकट भी निकाला गया था। तो ये है नवाब मौलवी अब्दुल हक की तारुफ। अब हम आते हैं मौलवी अब्दुल हक का अदबी तारुफ देने के लिए, यानी अदब से आपने किस मकाम तक शोहरत हासिल की है। अच्छा, आपने मगरिबी उलूम की उर्दू में तदरीस की। मगरिबी उलूम यानी अंग्रेज़ी की तालीम या दीगर ज़बानों में जो उलूम हुआ करते थे उनको आपने उर्दू में पढ़ा है। सबसे ज़्यादा यानी अंग्रेज़ी तालीम को आपने उर्दू में करने की कोशिश करी कि उर्दू के तालिब इल्म जो है वो अंग्रेज़ी ज़बान को समझे और उर्दू को जो उनकी अपनी ज़बान है, कौमी ज़बान है, उसमें समझ सके। उर्दू में आपने तनकीद निगारी भी की है, तबसरा निगारी भी की है, मुकदमा निगारी भी की है, खुतूत व ज़बान का बयान का नमूना भी पेश किया है। 1906 में अंजुमन तरक्की के सदर मुकर्रर हुए। उस्मानिया यूनिवर्सिटी का क़याम किया। ये देखिए, ये उस्मानिया यूनिवर्सिटी है जिसका आपने क़याम किया था और उर्दू साइंस कॉलेज की क़याम की जिद्दोजहद की बहुत ज़्यादा की कि उर्दू साइंस कॉलेज का क़याम भी हो जाए। और ये देखें, ये हमारा उर्दू साइंस कॉलेज है। सही, आगे बढ़ते हैं। अब हम आ जाते हैं जिनके बारे में ये लिखा जा रहा है सबक, तो हम उनका भी पढ़ते चलें। यानी नवाब मोहसिन मुल्क का भी तारुफ करा दें, उनकी शख्सियत भी किस वजह से मशहूर थी। तो वो ये है कि नवाब मोहसिन मुल्क का तारुफ शुरू करते हैं। पैदाइश 9 दिसंबर 1833, वफात 12 अक्टूबर 1970। सर सैयद के करीबी साथी थे, यानी सर सैयद के साथ रहते थे। इस लिहाज से आपने उनसे बहुत ज़्यादा आपकी आदत और अखलाक भी सर सैयद से मिलती जुलती है। मुस्लिम लीग के जनरल सेक्रेटरी थे। अलीगढ़ कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया यानी नवाब मोहसिन मुल्क ने।
यूनिवर्सिटी का दर्जा किसको दिया था? अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को। पहले वो अलीगढ़ कॉलेज था, बाद में उसको यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। अच्छा, अपने वतन या मुल्क पर बेशुमार एहसानात की वजह से इनको मोहसिन मुल्क कहा जाता है। यानी मोहसिन मुल्क के क्या मायने? मोहसिन मुल्क के मायने हैं जो अपनी कौम और अपने वतन के साथ मोहसिन हो, यानी उसके साथ मुखलिस हो, ईमानदारी को अपनाए, उसको हम कहते हैं मोहसिन मुल्क। यानी उनके एहसानात थे वतन के ऊपर। आगे चलते हैं। अच्छा, जो हम सबक पढ़ना जा रहे हैं वो है सिंध के लिहाज से वो खाका निगारी है। यानी खाका निगारी के लफ्ज़ी मायने ढांचा बनाना, ठीक है, या धुंधली तस्वीर पेश करना। ठीक है, धुंधली तस्वीर पेश करना यानी इस तरह से जैसे कहते वैसी तस्वीर हो गई है, खींचने में धुंधली आई है, लेकिन एक अक्स इंसान के ज़हन में इस तरह से पेश हो जाना कि वो आपको बाकायदा नजर आने लगे, यानी आपको उसकी चलती फिरती तस्वीर नजर आनी शुरू करे, उसको खाका निगारी कहते हैं। खाका निगारी के लुग़वी मायने ढांचा बनाना या धुंधली तस्वीर बनाना, जबकि अदबी नुक्ता नज़र से शख्सियत की बहु अक्कासी का नाम है। इस खाका निगारी में न सिर्फ शख्सियत की ज़ाहिरी तस्वीर कशी की जाती है बल्कि बातिन का भी अहाता किया जाता है। अच्छा, ये देखें, खाका निगारी के लफ्ज़ी मायने क्या? ढांचा बनाना, यानी एक स्केचेस के जरिए भी बना सकते हैं, और या धुंधली तस्वीर, यानी आपको जब दिखने वाला जो होता है वो कारी की नज़र में उस शख्सियत की धुंधली तस्वीर बना देता है कि उसके जहन में आने लगता है कि ये किस तरह की शख्सियत होगी। और अदबी नुक्ता नज़र से, यानी जिस अदब में जो हम पढ़ रहे हैं तो उसका मतलब है कि हूबहू अक्कासी का नाम है, एक शख्सियत की हूबहू अक्कासी करना कि उनके आदत और अखलाक किस तरह के थे उसको बयान करना। खाका निगारी में न सिर्फ शख्सियत की ज़ाहिरी तस्वीर खींची जाती है बल्कि बातिन का भी बताया अहाता किया जाता है। यानी खाका निगारी में न सिर्फ शख्सियत की ज़ाहिरी तस्वीर, सिर्फ हम ये बताएं कि शक्ल सूरत कैसी थी, कद कितना था, लंबे थे, छोटे थे, लेकिन इसके साथ साथ उनके अंदर की जो खसूसियात होती हैं, यानी वो किस अखलाक के मालिक थे, क्या उनके अंदर ज़ाती खूबियाँ थी, क्या वो वतन के लिए काम कर रहे थे, इस तरह की भी बात को बयान करना जो है वो भी खाका निगारी के हाथे में आ जाता है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, आ जाते हैं हम अब सबक के कुछ अहम नकात की तरफ। सबक के अहम नकात की तरफ चलते हैं। अच्छा, तो इसमें हमने दोनों तस्वीरें लगाई हुई, नवाब मोहसिन मुल्क की भी दिखाई आपको और बाबा योगो जिन्होंने ये सबक तहरीर किया है। अच्छा, अब मौलवी अब्दुल हक जो हैं इसमें नवाब साहब का ज़ाती खाका पेश करते हैं, यानी वो किस तरह जाज़िबे नज़र थे और ज़हीन थे, खुशहाल यानी खुश बयानी कितनी ज़्यादा थी, और सफ़ी थे, यानी वो काफ़ी सखावत करते थे, लोगों के साथ उसने अखलाक से पेश आते थे, और जाज़िबे नज़र शख्सियत थी, जाज़िबियत थी, वजाहत थी, यानी एक ऐसी शख्सियत को हम कहते हैं जिससे कोई शख्स बिला तकल्लुफ़ बात नहीं कर सकता। भले वो तबीयत के बहुत नरम थे, लेकिन उनकी शख्सियत ऐसी थी कि कोई बिला तकल्लुफ़ उनसे बात नहीं कर सकता। अब आ जाते हैं औसाफ का बयान। औसाफ यानी उनके अंदर कौन कौन सी खूबियाँ, खूबियाँ क्या थी? खूबियाँ उनके अंदर जो थी वो तो सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो ईमानदार थी, ठीक है, बात करने का उनको बेइंतहा सलीका था, इंतजामात को बेहतर तरीके से संभाल सकते थे, कोई काम उनको दिया जाता तो पूरी जिम्मेदारी से करते थे, यहाँ तक कि दूसरे को भी मजबूर करते थे कि वो अपने काम को जिम्मेदारी से अदा करें। लोगों से मिलने और जुलने का तरीका बहुत अच्छा था। मौलवी अब्दुल हक ने तो आपको यहाँ तक कह दिया है कि नवाब मोहसिन मुल्क जो है वो, जो शख्स भी नवाब मोहसिन मुल्क से मिलेगा वो कुंदन हो जाएगा, यानी वो सोने का हो जाएगा, और उससे उनके मिलने के बाद वो भी अच्छी आदतों का मालिक हो जाएगा। इसके अलावा मर्दम शनाख्त शख्सियत, यानी आप लोगों को शनाख्त कर लिया करते थे कि वो किस फितरत का इंसान है, कि अच्छा है या बुरा है, नेक है बद है, और तो आप उन लोगों को समझते हुए उनसे उसी तरह से बात करते थे। अगर अच्छा है तो अच्छी तरह से उसको बात करते, लेकिन अगर कोई बुरा है तो उसको मजीद अच्छी तरह बात करते कि वो आपकी बात को सुने और आप जिस तरह से काम लेना चाहते हैं वो शख्स आपकी मर्जी के मुताबिक हो जाए, तो आप लोगों को समझ के उनके मुताबिक उनसे काम ले लिया करते थे। इसके अलावा आप सर सैयद के जानशीन थे। जी, मैंने पहले भी जिक्र किया, आप सर सैयद के जानशीन थे, यानी आप सर सैयद के साथियों में से थे, आपने सर सैयद की पैरवी करी, यानी आप सर सैयद से बहुत मुतासिर थे और आपने उनके आदत और अखलाक को अपनाने की कोशिश की, इसलिए आपको सर सैयद का जानशीन कहा जाता है। अच्छा जी, छठा पॉइंट हमारे पास है दूसरों से काम लेने का सलीका।
جیسے کہ ہم پہلے بھی ذکر کر سکیں، ایک بہت بڑی خوبی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں سے کام لینا. دیکھیں کچھ جس جگہ پر حیدرآباد کے وہاں کے انتظام سنبھالنے کے بڑے عہدے پر فائز ہو گئے تھے، تو انہیں بہت سے لوگوں سے بہت سارے کام لینا ہوتے تھے، لیکن انہیں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے تھے جو کام چور ہوتے، جو کام کرنا ہی نہیں چاہتے تھے، لیکن آپ نے ان کو مجبور کیا کہ وہ کام کو کریں اور بہتر طریقے سے کام کریں. تو آپ نے ان کے اندر ان کی تعریف کرتے، ان کی حوصلہ افزائی کرتے اور پھر اپنا جو کام آپ کو لینا ہوتا وہ آپ لیتے، اور کام کرنے والا اس قدر متاثر ہوتا کام کرنے سے کہ وہ فوراً اس کام کی طرف راغب ہو جاتا. اس کے بعد آپ کا مذہب سے گہرا لگاؤ تھا. مذہب سے آپ کا کیا گہرا لگاؤ تھا؟ یعنی آپ مذہب سے بہت زیادہ آپ نے مذہبی کتابیں پڑھی ہوئی تھیں، آپ کی شخصیت کے اندر اس کا عکس نظر آتا تھا. یعنی آپ تمام اچھی عادت اور اخلاق کے مالک تھے جو ہمارے مذہب میں جس کی ترغیب کی گئی ہے. تو یہ مذہب سے لگاؤ تھا کہ آپ ہر چیز میں پہلے اہمیت مذہب کو دیا کرتے تھے. بہترین منظم اور مقرر، یہاں آپ جو بھی کام آپ کے ذمہ دیا جاتا تھا اس کو باقاعدہ اور بڑی ترتیب کے ساتھ اس کو منظم کرتے تھے، اور بہتر مقرر بھی تھے. آپ تقریر بھی بہت اچھی کیا کرتے تھے. یعنی یہ تمام خوبیاں آپ کے اندر موجود تھیں. اس کے علاوہ غیر روایتی نواب، یہاں نواب کا لفظ آنا تھا، یعنی غیر روایتی نواب. اچھا، نواب کا لفظ ہم جب پڑھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ایسا آتا ہے کہ وہ ایک پان کھاتا ہوا شخص ہوگا، یا پھر وہ ہاتھ میں اس کے پاندان ہوگا اور منہ کے اندر پان ہوگا، عیش و عشرت کی زندگی گزارا ہوا. لیکن ویسے نواب تو نہیں تھے، وہ تو بڑے ہی مخلص اور بڑے ہی سادہ نواب تھے. کوئی ان کے اندر ایسی عادت نہیں تھی جو ہمارے گزرے ہوئے نوابوں کے اندر تھی. اس لیے آپ غیر روایتی نواب تھے، یعنی روایت والے نواب نہیں تھے بلکہ غیر روایتی نواب تھے. آگے بڑھتے ہیں، اقتباس کی طرف آ جاتے ہیں. اچھا، اقتباس کی تشریح جو ہے وہ ہم کرتے جائیں گے اور پھر اس کی ہم وضاحت بھی آپ کو بتاتے جائیں گے، تاکہ جب آپ سبق پڑھیں تو وہی پیراگراف آپ کے پاس آئیں تو آپ کو بآسانی سمجھ سکیں. وہ جوہر قابل تھے مگر موقع کی طاق میں رہتے تھے. حیدرآباد کی سیاستدانی اور انتظامی قابلیت کے جوہر کھلے. ریاستوں میں نوکری کرنا اور اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ بر ہونا آسان نہیں. وہاں سازشوں، ترغیبوں اور پیچیدگیوں کا ایسا جال بچھا ہوتا کہ بڑے بڑے تیز نظر ہوش مند بھی پھنسے بغیر نہیں رہ سکتے تھے. اچھا، اس میں یہ بتاتے ہیں کہ مولوی عبدالحق بتاتے ہیں کہ نواب محسن ملک جو تھے وہ ذہنی اور فکری اور عملی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا چاہتے تھے. یعنی ان کے اندر کون کون سی خوبیاں تھیں؟ ذہنی، فکری اور عملی خوبیاں تھیں، اور جس کو وہ اجاگر کرنا چاہتے تھے ان کو اس طرح کا کوئی موقع نہیں ملا. لیکن جب حیدرآباد میں آپ کو سیاست کرنے کا موقع دیا گیا یا آپ اس وقت منتخب ہوئے تو آپ کو اپنی صلاحیتوں کو ادا کرنے کا، صلاحیت دکھانے کا پورا موقع ملا. اور جب آپ نے انتظامات کو کر کے دکھایا تو باقی آپ جوہر قابل انسان تھے. یعنی آپ کے اندر اتنی قابلیت تھی کہ آپ نے تمام انتظامات کو بخوبی انجام دیا. اچھا، اس کے بعد ریاستوں میں نوکری کرنا اور اپنی ذمہ داری سے عہدہ بر ہونا آسان نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جس عہدے پر نواب محسن ملک بیٹھے تھے اس وقت اس عہدے پر نوکری کرنا ریاست کے اندر بہت مشکل ہوتا تھا، کیونکہ وہاں پھر سازشی اور ترغیبی اور پیچیدگیوں کا جال بچھا دیا جاتا ہے. یعنی سازشیں کر دی جاتی تھی اور اس کے علاوہ کیا کر دیا جاتا تھا کہ لوگوں کے کام کرنے میں مشکلات پیدا کر دی جاتی. پیچیدگیاں مشکلات کو کہتے ہیں، یعنی مشکلات پیدا کر دی جاتی تھی کہ اگر کوئی صحیح کام کرنا ہے، وعدہ ہے، تو اس کو جلد سے جلد راستے سے ہٹا دے، کیونکہ وہ نہ تو خود کوئی غبن کرتے تھے اور نہ ہی لوگوں کو برے کام کرنے دیتے تھے یا ریاست کے خلاف جانے دیتے تھے. تو وہ چاہتے تھے کہ ایسا کوئی حکمران اس عہدے پر نہ بیٹھے. تو بڑی بڑی سازشیں والے لوگ وہاں موجود ہوتے تھے، لیکن آپ نے وہاں پر کام کیا اور کر کے دکھایا کہ آپ نہایت ہی خوبصورتی کے ساتھ اپنے کام کو انجام دے سکتے ہیں. سازشوں کا جال جو بچھا ہوا تھا ان کے ساتھ آپ نے رہتے ہوئے کام کو اپنے کیا. اچھا، جس مقام پہ نواب محسن ملک بیٹھے تھے وہاں بڑے بڑے تیز نظر ہوش مند بھی پھنس جاتے تھے. اس کی جال میں، یعنی وہ جو سازشیں لوگ کرتے تھے ان کی جال میں پھنس جایا کرتے تھے، کیونکہ وہ بیٹھے اسی لیے ہوتے تھے کہ جو کوئی اچھا کام کرے ہم اس کو نیچا کرتے، یعنی اس کو اس سیٹ پر سے اتار دیں. تو نواب محسن ملک کی خوبی تھی کہ وہ سازشوں کے جال میں بھی اور مشکلات پیدا کرنے کے باوجود بھی وہ اپنے کام کی ذمہ داریوں کو بخوبی انجام دیتے ہیں. جیسے کہ اس تصویر میں دیکھا ہے کہ جال کس طرح کرتے ہیں، دوسرے کے خلاف سازشیں کرتے ہیں. تو یہ تو فی الحال ہم ایک چھوٹی سی وضاحت ہے تاکہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے. کوشش کریں اس کو سمجھ کے پڑھیں. اقتباس نمبر 2. بعض لوگ دیکھنے میں بالکل بدھو ہوتے ہیں
मगर बिला के साजिशी होते हैं। इनका दिमाग इन मामलों में ऐसा रसा होता है कि इनके कारनामे देखकर बड़े से बड़े मुतबिर और काबिल लोग सजदर रह जाते हैं। जिस ज़माने का हम जिक्र कर रहे हैं इसमें चीज़ खूब फलती फूलती। ठीक है, इक़्तिबास नंबर हमारा 2 है। अच्छा, इसमें बता रहे हैं बाज़ लोग जो होते हैं वो शक्ल से तो बड़े बुद्धू और बेवकूफ़ लगा आते हैं। बुद्धू बेटा कहते हैं बेवकूफ़, साजिशी धोखा देने वाला, फरेब करने वाले को साजिशी कहते हैं। अच्छा, शिष्टर कहते हैं हैरान हो जाना। ठीक है, अब देखते हैं इसको हम पढ़ते हैं। बाज़ लोग देखने में बिल्कुल बुद्धू यानी बेवकूफ़ से लगते हैं, हम समझते बड़ा सीधा साधा आदमी है, लेकिन वो सीधा नहीं होता। ठीक है, वो अंदर एक साजिशी का जाल बिछा होता है। भला के साजिशी होते हैं, यानी खूब ज़्यादा साजिश करने वाले होते हैं। इनका दिमाग इन मामलात में ऐसा रस होता है, यानी इनका जो दिमाग है वो सिर्फ इन्हीं कामों में लगा होता है कि किस तरह साजिशें करें और अपने फ़ायदे के लिए करें और दूसरे को नुकसान हो जाए, ऐसी साजिश वो क्या करते थे। इनके कारनामे बड़े बड़े मुतबिर और काबिल लोग भी सजदा ले जाते थे, यानी ऐसे ऐसे काम करते थे कि बड़े बड़े लोगों को जगह से हटाना बड़ा मुश्किल काम होता था, लेकिन जो साजिश करने वाले लोग थे वो मिनटों में वहां से जगह को खाली करवा दिया करते थे और लोग उधर से अपनी बड़ी बड़ी सीटों को छोड़कर इनकी जालों में फंस जाया करते थे। वो मौलवी अब्दुल कहते हैं जिस ज़माने का हम जिक्र करते हैं इसमें ये चीज़ खूब फलती फूलती थी। अब हम इसका इक़्तिबास देखते हैं कि नवाब, यानी अभी हमने पैराग्राफ को समझा, अब हम इसकी थोड़ी सी वजाहत करते हैं तशरीह की सूरत में। मौलवी अब्दुल जो है वो कहते हैं कि नवाब मोहसिन मुल्क को ऐसे लोगों का भी सामना करना पड़ा जो बाज़ाहिर तो शक्ल से बुद्धू यानी बेवकूफ़ नजर आते थे, लेकिन वो उनके खिलाफ साजिशें करते थे, यानी साजिशों में रसे हुए थे कि वो साजिश करने, हर मामले में साजिश को पहले इख्तियार करते थे। क्या होता था कि बड़े बड़े लोग इनके कारनामे, यानी वो ऐसे ऐसे लोगों को उन जगहों से हटाने में कामयाब हो जाते थे कि लोग देखकर हैरान रह जाते थे। मौलवी अब्दुल हक कहते हैं कि वे जिस ज़माने की बात कर रहे हैं इसमें ये चीज़ खूब फलती फूलती थी, यानी वो जिस ज़माने का जिक्र कर रहे हैं उस ज़माने में साजिशें बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, साजिशों का जाल जो था वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ था। आगे बढ़ते हैं अगले इक़्तिबास की तरफ। अच्छा जी, इक़्तिबास नंबर 3। अब ये है बड़ा खूबसूरत सा इक़्तिबास है और इक़्तिबास आपके पास आते भी ज़रूर हैं, और ये हमारे सालाना इम्तिहान में इक़्तिबास वाला सवाल जो होता है कौन सा सवाल होता है, सवाल नंबर 3 होता है हमारे पास। तकरीर के वक्त मुँह से फूल झड़ते हैं, आवाज़ शीरीं और दिलकश थी। अक्सर लोग जो इनसे मिलते या किसी मामले में गुफ्तगू करने आते तो इनकी ज़हानत और लियाकत के कायल हो जाते और इनकी खुश बयानी ऐसी थी कि अक्सर औक़ात मुखालिफ भी मान जाते थे। अच्छा, अब पहले तो हम इक़्तिबास जो है इसकी हम थोड़ी सी वजाहत करते हैं, फिर हम आगे चलते हैं। तकरीर के वक्त मुंह से फूल झड़ते थे। अब फूल झड़ने का मतलब है कि बहुत खूबसूरत ज़बान होती थी, फूलों की तरह खुशबू आती थी ज़बान से कि लोग खिंचे चले आते थे आपकी तरफ। आवाज़ में शीरनी और दिलकशी थी। शीरनी यानी मीठी चीज़ के लिए कहा जाता है, या ज़बान जो थी वो आपकी बहुत मीठी थी। अक्सर लोग जो इनसे मिले मामले में गुफ्तगू करने आते, अब कुछ लोग मुलाकात के लिए आते और कुछ लोग अपने मामलात लेकर आते थे नवाब मोहसिन मुल्क के पास, तो इनकी ज़हानत और लियाकत यानी काबिलियत, लियाकत के मायने होते काबिलियत के कायल हो जाते, यानी मान जाते थे कि वो वाकई बहुत ज़्यादा सही और काबिल इंसान है। और इनकी खुश बयानी ऐसी कि अक्सर औक़ात मुखालिफ भी मान जाते थे, यानी इनकी जो खुश बयानी थी तो मुखालिफ भी यानी इनकी मुखालिफत अक्सर औक़ात मुखालिफ भी मान जाते थे इनको कि ये बेहतरीन शख्स है। इसकी वजाहत हम इस तरह ये तशरीह करते चले कि मौलवी अब्दुल हक ने अपने सबक नवाब मोहसिन मुल्क के इक़्तिबास नंबर 3 में फरमाते हैं कि जब नवाब मोहसिन मुल्क तकरीर करते तो वो इतने प्यारे अंदाज से करते कि तमाम लोग उनको सुनने पर मजबूर हो जाते, और उनकी जो मीठी ज़बान थी वो लोगों के कानों में रस घोलती थी और लोग उनसे मुलाकात के लिए बेचैन हो जाते थे। और लोग जब उनसे मुलाकात करते और उनकी गुफ्तगू सुनते तो उनको बहुत अच्छा लगता और अपने मामलात लेकर उनके पास आते थे, और आप मामलात के लिए दोनों फ़रक़ीन से बात सुनते और फिर मामले को बड़ी बड़ी खूबी के साथ हल कर दिया करते ताकि दोनों फ़रक़ीन उसमें खुश हो जाएं। तो जब लोग आपसे बात करते, आपसे मामलात तय करवाने आते तो वो आपकी ज़हानत और लियाकत के कायल हो जाते। खुश बयानी ऐसी थी कि दुश्मन जो थे यानी मुखालिफ जो आपको पसंद नहीं करते थे वो भी आपको
ماننے لگتے ہیں اور آپ سے یعنی آپ کی محبت سے ملنے لگتے ہیں، آپ دشمن کو بھی اپنا بنانے لگتے ہیں۔ مولوی عبدالحق نے تو یہاں تک یہ بات کہہ دی کہ مولوی نواب محسن ملک سے جو شخص بھی ملتا وہ کندن ہو جاتا۔ کندن کہتے ہیں سونے کو۔ پارسا کا لفظ بھی انہوں نے آپ کے لیے استعمال کیا، پارسا کہتے ہیں پاکیزہ، یعنی جو آپ سے ملتا ملاقات کرتا وہ ایک دم سے پاکیزہ ہو جاتا۔ کرتے ہیں اگلے اقتباس کی طرف۔ اقتباس نمبر 4 آ جاتا ہے ہمارے پاس، دوسروں سے کام لینے کا انہیں بڑا اچھا سلیقہ تھا۔ ٹھیک ہے، دوسروں سے کام لینے کا ان کو بہت اچھا سلیقہ تھا۔ اچھا، دوسروں سے کام لینے کا انہیں بڑا اچھا سلیقہ تھا۔ وہ کچھ ایسے مہر آمیز طریقے سے کہتے کہ اس طرح ہمت افزائی کرتے کہ لوگ خوشی خوشی ان کا کام کرتے۔ اپنے ماتحتوں سے بھی ان کا سلوک ایسا تھا کہ ان کی فرمائش کی تعمیل ایسی تندہی اور شوق سے کرتے جیسے ان کا ذاتی کام ہو، وقت پر جان لڑا دیتے۔ اچھا، دوسروں سے کام لینے کا یہ بہت بڑی خوبی کا ذکر کر دیا ان کی کہ دوسروں سے کام لینا تو بہت مشکل کام ہے، لیکن نواب محسن ملک میں یہ خوبی تھی کہ وہ جب دوسروں سے کام لیتے تو بڑی ہی خوبی کے ساتھ لیتے کہ وہ خوشی خوشی کرنے کو تیار تھے۔ جب ہم کسی سے کام لیتے ہیں تو وہ تو ناراض ہوتا ہے، لیکن نواب محسن ملک کے اندر یہ خوبی تھی کہ جب وہ کسی سے کام لیتے تو وہ خوشی خوشی کرنے کو تیار ہو جاتا۔ اور ایسے پیار بھرے لہجے میں، مہر آمیز پیار بھرے محبت بھرے لہجے میں وہ طریقے سے کہتے کہ اس طرح سے اس کی ہمت افزائی بھی کرتے اور خوشی خوشی کام بھی کرتا، یعنی ان کے اندر کیا تھی، وہ پیار سے کام نکالتے تھے۔ پیار سے جب وہ بات کرتے، پیار سے کام کہتے تو وہ مجبور ہو جاتا کام کرنے کے لیے اور اس کی حوصلہ افزائی بھی کرتے۔ اپنے ماتحتوں میں سے، ماتحت یعنی اپنے جو بڑے عہدے کے لوگ ہوتے ہیں یا اپنے سرکار کو کہہ دیں، اپنے سردار سے بھی وہ اس طرح کا سلوک کیا کرتے تھے کہ ان کی فرمائش کی تکمیل ہوتی اور اسی تندہی اور شوق سے کرتے، یعنی جس چیز کی بھی نواب محسن ملک اپنے ماتحتوں سے فرمائش کرتے کہ مجھے اس قانون کے لیے فلاں چیز درکار ہے تو وہ فوراً اس قانون کو پاس کر دیا کرتے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خوبی تھی نواب محسن ملک کی کہ وہ اس طرح سے کام لوگوں سے لیا کرتے تھے جیسے ان کا ذاتی کام ہو اور وقت پر جان لڑا دیا کرتے تھے، یعنی وہ جب لوگوں سے کام لیتے تو وہ لوگ اس کام کو اتنی محبت اور اتنی پیار سے کرتے تھے کہ وہ اس کام کو کرنے کے لیے اپنی جان لڑا دیتے، یعنی آخری حد تک بھی وہ اس کام کو کیا کرتے تھے۔ جیسے کچھ ہم نے تصویریں کے ذریعے ہم وضاحت کرتے تھے، جیسے اس تصویر میں ہے کہ ایک کام لے رہا ہے اور تمام لوگ کتنی شوق و ذوق سے یہ کام کو کر رہے ہیں، اسی طرح جو کام دے دیا جاتا تھا تو وہ دن اور رات کی پرواہ کرے، لیکن شیڈ دکھانے کا مطلب یہ کہ یہ رات تک کام کر رہے تھے، اس کا مطلب یعنی وہ اس حد تک مجبور ہو جاتے تھے کہ وہ اپنے کام کو پوری توجہ کے ساتھ کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اب اس اقتباس کو ذرا وضاحت کی طرف سے اور کر دیتے ہیں۔ دوسروں سے کام لینے کا انہیں بڑا اچھا سلیقہ تھا، وہ کچھ ایسے مہر آمیز طریقے سے کہتے تھے، مہر کہتے ہیں بیٹا پیار اور محبت کو، اس طرح سے ہمت افزائی کرتے یعنی حوصلہ افزائی کرتے کہ وہ خوشی خوشی کام کرتے، اپنے ماتحتوں یعنی اپنے بڑے عہدے داروں پر کے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک تھا کہ وہ اگر نواب محسن ملک کسی چیز کی فرمائش کرتے تو وہ لازمی طور پر ان کی پوری کرتے اور جیسے ان کا ذاتی کام ہو وہ پوری جان لڑا دیتے تھے۔ اقتباس کی طرف یعنی تشریح کی طرف آتے ہیں، مولوی عبدالحق اس اقتباس میں بتاتے ہیں کہ نواب محسن ملک کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ انہیں دوسروں سے کام لینے کا سلیقہ تھا، کام لینے کا سلیقہ آتا تھا، وہ لوگوں سے بڑے پیار اور محبت بھرے لہجے سے کام کہتے اور ان کی حوصلہ افزائی کرتے کہ دوسرا جس شخص سے وہ کام لینا چاہتے تھے وہ خوشی خوشی اس کام کی طرف راغب ہو جاتا، بھلے وہ اس وقت میں وہ یعنی ان سے آنے والے وقت سے پہلے وہ کام کو کرنا نہیں چاہتا ہو، لیکن نواب محسن ملک اس کو اتنی پیار اور محبت سے کام کہتے کہ وہ اس کام کو کرنے پہ مجبور ہو جاتے۔ اس کے علاوہ وہ اپنے ماتحتوں کے ساتھ بھی اگر کسی چیز کی فرمائش کرتے تو وہ ماتحت بھی ان کی فرمائش کو پوری کرتے اور اس طریقے سے دوسرے لوگ ان کے کام کو کرتے جیسے وہ ان کا ذاتی کام ہے اور اس کام کو کرنے کے لیے اپنی جان تک لڑا دیتے تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، اقتباس نمبر 5۔ اچھا دیکھ لیتے ہیں اس کو بھی ہم۔ آدمی کے پہچاننے میں
انہیں خاص ملکہ تھی. ملکہ کہتے ہیں بیٹا مہارت کو تھوڑی سی ملاقات اور بات چیت میں آدمی کو پوری طرح بھاپ لیتے. ان کے ملنے والے بھلے برے بھلے ہر قسم کے آدمی تھے. دنیا نیکوں ہی کے لیے نہیں بلکہ بدھوں کا بھی حصہ ہے. شاید دنیا کی رونقیں انہی کے نام سے ہے. چلتے ہیں اس اقتباس کی طرف. تو اس میں پہلے ہم کیا کر رہے ہیں؟ اقتباس کی وضاحت کر رہے ہیں، یعنی ہم اس کی تشریح وضاحت کرتے ہیں، اس کے بعد ہم اس کی تشریح بتاتے ہیں. تو وضاحت میں ہم کیا بتاتے ہیں؟ آدمی کو پہچاننے میں انہیں خاص ملکہ تھی. ملکہ یعنی مہارت تھی. نواب محسن ملک ان لوگوں کو خاص طور پہ پہچانتے تھے کہ کون سا شخص جو ہے وہ میرے حمایت میں اور کون سا شخص میری مخالفت میں. پھر وہ آپ اس سے اسی طرح سے بات کرتے. یہ جو مخالفت میں ہوتا اس کو اسی محبت اسی پیار سے اس سے بات کرتے کہ وہ آپ کے کام کو پہچانتا اور فوراً آپ کے کام کو کرنا شروع ہو جاتا ہے. یعنی آپ جو تھے آدمی کو پہچاننے کی آپ کے اندر صلاحیت تھی کہ کون سے آدمی سے کس طرح کا کام لیا جائے. اگر کام جو ہے بھلے کچھ لوگ ایسے کہتے ہیں کہ ہم سے وہ کام کیا نہیں جاتا، لیکن نواب محسن ملک میں خوبی تھی کہ جو یہ شخص بولتا کہ مجھ سے یہ کام نہیں کیا جاتا، آپ اس سے ہی وہ کام لیتے اور پھر اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہو، وہ بہت بہتر طریقے سے وہ کام کرتا. دنیا نیکوں کے لیے نہیں ہے، اس میں بدھوں کا بھی حصہ ہے. بدھو کہتے ہیں برے لوگوں کو، یعنی دنیا صرف نیک لوگوں سے بھری ہوئی نہیں ہے، اس میں بہت سارے برے لوگ ہیں. اور شاید دنیا کی رونق اسی دم سے. دیکھیں دنیا میں اچھے برے لوگ دونوں ہی ہیں. تو دنیا کی رونق اسی سے کہ لوگ جب اچھے کا بھی مشاہدہ کرتے ہیں اور بروں کا بھی مشاہدہ کرتے ہیں. تو اس کو ہم دیکھتے ہیں، پھر سے پڑھتے ہیں، یعنی اب اس کی تشریح کی طرف چلتے ہیں ہم. آدمی پہچاننے میں انہیں خاص مہارت تھی، یعنی وہ لوگوں کو بخوبی پہچان جایا کرتے تھے. تھوڑی سی بھی وہ لوگوں سے ملاقات کرتے، ان سے بات چیت کرتے تو آپ ایک انسان کو مکمل طور پر جان جاتے تھے کہ یہ بھلا شخص ہے یا برا ہے، یا میرے لیے برا ہے یا بھلا ہے، یا یہ قوم کے مفاد کے لیے بھلا ہے یا برا. یہ دونوں چیزیں آپ فوراً ہی پہچان جاتے تھے. اچھا، دنیا میں صرف برے لوگ بھی نہیں ہیں، نیک لوگ ہی نہیں ہیں، بلکہ دنیا میں کیا برے لوگ بھی موجود ہیں. اور ہماری دنیا کی رونق کس کی وجہ سے ہے؟ انہی برے لوگوں کی وجہ سے دنیا میں رونق ہے. اس کے اقتباس میں مولوی عبدالحق جو بات بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نواب محسن ملک کے ساتھ بھی بہت برے لوگوں سے آپ کا سامنا ہوا، لیکن آپ نے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ ان برے لوگوں کے ساتھ ملے اور ان کو اچھائی کی طرف راغب کیا. کوئی آپ جب بات چیت کرتے تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ فوراً پہچانیں کہ وہ شخص کیا چاہتا ہے. یہ خوبی اللہ تعالیٰ اپنے مخصوص بندوں کو دیتے ہیں، لیکن یہ خوبی اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی تھی کہ آپ نے لوگوں کو فوراً ہی پہچان لیا کرتے تھے کہ یہ شخص کس نیت سے میرے پاس آیا ہے، کیا اس کے اندر خوبی ہے، اور اس خوبی کو لے کر میں اس سے کیا اچھے کام کروا سکتا ہوں. یہ جو برائی ہے میں اس کی برائی کو مٹا کے اس کو کس طرح میں اچھائی میں لے جا سکتا ہوں. تو یہ تمام خوبیاں جو تھیں یہ نواب محسن ملک کے اندر تھی. اور جو واقعی دنیا جو ہے یہ اچھے اور برے لوگوں سے بنی ہوئی ہے، اس میں اچھے لوگ بھی ہیں اور برے لوگ بھی ہیں. اب آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ اس سبق کے اندر نواب محسن ملک کی شخصیت کو جو بتایا گیا، جو کہ ہم نے ابھی ہم نے کیا پڑھا تھا اس کا خاکہ. تو خاکہ نگاری میں ہم نے کہا تھا کہ کسی شخص کی دھندلی تصویر کو پیش کرنا. تو کیا آپ کے ذہن میں ان کی دھندلی تصویر آئی؟ نواب محسن ملک کس طرح سے تھے، کیا سوچ تھی ان کی، وہ ملکی مفاد کے لیے کیا کرنا چاہتے تھے، ان کے اندر جو صلاحیتیں تھیں انہوں نے ان صلاحیتوں سے کیسے فائدہ اٹھایا اور لوگوں کو کس طرح سے اچھائی کی طرف راغب کیا. یہ تمام چیزیں جو تھیں وہ نواب محسن ملک کے اندر موجود تھیں. اس کے بعد جو ہے وہ ہم آپ کو پیش کرتے ہیں. نواب محسن ملک جو ہے اس کا جو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک دفعہ آپ کو اس کی ریڈنگ کریں گے، ٹھیک ہے، ایک دفعہ آپ اس کی پڑھائی کریں، اس کو سمجھیں. اور اس کے سبق جو ہے یہ ہمارے پاس اقتباس والا سبق ہے، تو اس کے جو اقتباس ہم نے کرائے ہیں اس کو بھی دیکھیں، اور باقی آپ سبق کے ذریعے بھی جو ہم نے نکات بتائے ان نکات کو غور کیجیے، اور تو اس سے آپ کا خلاصہ مکمل ہو سکتا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ میں خصوصا سے اشعار کے ساتھ یہ بات ختم کر دوں. محبتیں جب شمار کرنا تو سازشیں بھی شمار کرنا، محبتیں جب شمار کرنا تو سازشیں بھی شمار کرنا، جو میرے حصے میں آتی ہیں وہ اذیتیں بھی شمار کرنا. تو یہ خوبصورت سا شعر تھا. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے.
اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.